الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم وصلي عليه. دنیا کے تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح میں صبح نور کے ساتھ میں دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. اور آئیے بلا توقف چلیں حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تالیف، اسماء النبی الکریم الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا الحادی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار، رہنمائی فرمانے والے، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ کو فرماتے ہوئے سنا کہ بے شک اللہ کے بندوں میں کچھ بندے ایسے ہیں جو نہ تو انبیاء ہیں نہ وہ شہداء ہیں، لیکن قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کا مقام و مرتبے کی وجہ سے انبیاء کرام علیہم السلام اور شہداء ان پر رشک کریں گے. تو جناب، آئیے ایک ایسی ہستی کی بارگاہ میں اور ان کی ابتدائی زندگی کا تذکرہ پاک کرتے ہیں، جن دنیا انتہائی ادب کے ساتھ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے. ناظرین اکرام، یعنی اس ہستی با کمال و بے مثال کے مبارک بچپن اور ابتدائی حالات کا ذکر پاک کرتے ہیں جو اللہ کی محبوب ترین ہستیوں میں سے ایک ہستی ہیں، جو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے ہیں اور مولا کائنات مولا علی کرم الوجہ الکریم کے راج دلارے ہیں، جو سیدہ کائنات کے گلشن کے وہ مہکتے پھول ہیں جن کی مہک نے تعفن زدہ معاشرے کو اصلاح احوال کی انتہائی خوشبودار خوشبو سے مہکا دیا، جن کی حیات طیبہ جہد مسلسل اور عمل مسلسل کا نام ہے، جو محبتوں اور عقیدتوں کے مینار ہیں، جو بلندی کردار کے شاہکار ہیں، جو شریعت کے سالار ہیں اور طریقت کے تاجدار ہیں، جو آسمان ولایت کے آفتاب ہیں اور علم و معرفت کے مہتاب ہیں، جو پیران پیر دستگیر ہیں یعنی اپنی ہر ہر ادا میں انتہائی بے نظیر ہیں، جو کردار میں بے انتہا عالی ہیں، جو بغداد کے والی ہیں اور جن کی شان سب سے نرالی ہے، جن کے والدین صالحین کے صف میں کھڑے ہیں، اجداد بھی جن کے رتبے میں بہت بڑے ہیں، جن کی آمد سے پہلے جن کی آمد کے چرچے عام تھے، جو حسنی حسینی یعنی آل خیر الانام تھے، جو گلشن سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے مہکتے پھول اور علم مولا کائنات مولا علی کرم الوجہ الکریم کے روشن چراغ ہیں، جو نجیب الطرفین یعنی جدی حسنی حسینی سید ہیں، جو امام شریعت ہیں اور سلطان طریقت ہیں، جو حجت العارفین ہیں اور سراج السالکین ہیں، جو غوث الثقلین ہیں، غوث الورا ہیں، غوث اعظم ہیں، جو عالم ربانی ہیں، جو کتب ربانی ہیں، جو کتب زمانی ہیں، جو محبوب سبحانی ہیں، دنیا کی عقیدتوں میں جو حضور غوث الاعظم دستگیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی ہیں. ناظرین کرام، سرخیل اولیاء حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسب و نسب میں بلند و بالا ہیں، اولیاء کی صف میں سب سے اعلیٰ ہیں، پیدائش کے ساتھ ہی جن کی ولادت آشکار ہوئی اور جن کی ولایت آشکار ہوئی، تقوی و پرہیزگاری و روزہ داری حصہ کردار ہوئی، یعنی عجب منظر تھا جب وہ دنیا میں تشریف لائے، اللہ نے 1100 گھرانوں میں نرینہ اولاد کے پھول کھلائے، گویا قدرت یہ چاہتی تھی کہ زمانہ دیکھ لے، ایسے ہوتے ہیں پیارے کے پیارے، زمانہ دیکھ لے. بچپن سے ہی جن کے انداز انوکھے و نرالے تھے، فرشتوں کے جن کے ساتھ نورانی حالے تھے، مدرسے میں جو کیا ہی شان سے جاتے تھے، قدسی جن کے لیے نشست کا انتظام فرماتے تھے، بچپن سے ہی جن کے ماتھے میں ولایت کا نور چمکتا تھا، انداز میں جن کے تقوی و پرہیزگاری کا رنگ چھلکتا تھا، قدرت جن کو قدم قدم پر اشارے دیتی تھی، تائید خدا وندی بھی جن کے ساتھ ساتھ رہتی تھی، وقار جن کو بچپن ہی سے میسر آیا تھا، کھیل کود سے قدرت نے جن کو دور ہٹایا تھا، دنیا کی آلائشوں سے جن کو دور رکھا گیا، جیسے سیپ میں رکھا ہو موتی ایسے رکھا گیا، پرہیزگاری ایسی کہ پرہیزگاروں کو بھی رشک آئے، ریاضتیں ایسی کہ بڑے سے بڑا راضی بھی حیران ہو جائے، فخر جن کا بے مثل و بے مثال تھا، اللہ پر توکل ہی جن کی ڈھال تھا، ماں سے سچ کا سبق لے کر جو چلے تھے، اتوار جن کے بچپن ہی سے نہایت بھلے تھے،
सच कहकर जिन्होंने डाकुओं को हैरान कर दिया, एक ही नजर में गुनाहगारों को बाईमान कर दिया। तहसील इल्म में हद दर्जे सोबते सही, फकर फाका और तंगदस्ती की मुसीबतें सही, जिनकी हयात के 25 बरस ज़ाहिरी उलूम के हुसूल में गुजरे, जो बे इंतहा मसाइब से, तकालीफ से, इम्तिहानात से गुजरे तलब इल्म के लिए, गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कुर्बानी नाज़रीन, यानी उनका फ़क्र फ़ाका, उसकी दास्तान इंतहाई तवील दास्तान है कि तहसील उलूम में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सख्त तरीन मसायब और आलाम का सामना किया। माँ को छोड़ा, वतन को छोड़ा, 18 बरस की उम्र में तने तनहा 400 मील से जायद खतरनाक तरीन सफ़र तय करके बगदाद तशरीफ़ लाए। इब्तदाई दौर में कई कई दिन आप भूखे प्यासे रहे। गौसे आज़म का मकाम और मरतबा, एक्चुअली प्रॉब्लम ये नाज़रीन, ना हम सही तौर से समझ पाए, ना हम सही तौर से समझा पाए, ना लोग सही तौर से समझ पाए। यानी जितना आपने इल्म की तहसील के लिए कुर्बानियां दी हैं साहब, अगर सिर्फ आपकी शख्सियत की इसी वस को उठा लिया जाए तो बात कहीं से कहीं निकल जाएगी कि इब्तदाई दौर, ये इब्तदाई दौर है आपकी जिंदगी का नाजरीन। यानी एक मरतबा आलम यह था कि 20 रोज तक, मतलब आपका मामला यह था कि आप पर जो है वो इतनी तंगदस्ती हो चुकी थी कि आपको कुछ भी खाने को मैसर ना आया। आगाज तालीम से लेकर तकमील तक 8 साल मुद्दत में नाजरीन ऐसे सैकड़ों वाकयात पेश आए जिनको सुनकर पत्थर का कलेजा भी शक हो जाए। यानी हुजूर गौसुल आजम दस्तगीर हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रजी अल्लाह तआला अन्हु खुद फरमाते हैं कि मैंने ऐसी ऐसी हौलनाक सख्तियां और मुसीबतें बर्दाश्त की हैं कि अगर वो पहाड़ पर गुजरती तो पहाड़ भी रेजा रेजा हो जाता। फरमाते हैं कि जब मसायब और तकालीफ की मुझ पर हर तरफ से यलगार हो जाती तो मैं जमीन पर लेट जाता और इस आयत मुबारक का विर्द शुरू कर देता, फइन्नमाल उस्री युस्रा, इन्नमाल उस्री युस्रा, यानी बेशक तंगी के साथ आसानी है और बेशक तंगी के साथ आसानी है। नाज़रीन कराम फरमाते हैं कि इस आयत के बाद मुझे तस्कीन मयसर आती थी। बात यह है कि आज इंशाअल्लाह आपकी इब्तदाई जिंदगी के बारे में आपको बतलाएंगे कि यकीनन अल्लाह तबारक व तआला का आप इंतखाब हैं, लेकिन जिन तकालीफ और परेशानियों से और सोबतों से और आजमाइशों से आप गुजरे साहब, और उसके बाद आपने जिस अंदाज से उम्मत की खिदमत की है वो यकीनन एक शाहकार है। हमारे साथ इस वक्त 3 शख्सियात मौजूद हैं, यकीनन किसी तारुफ की मोहताज नहीं। पहली मुमताज़ आलमुद्दीन जनाब मुफ्ती मोहम्मद इसहाक मदनी साहब तशरीफ़ फरमा है। दूसरी शख्सियत मुमताज़ आलमुद्दीन जनाब मुफ्ती मोहम्मद मदनी रजा साहब तशरीफ़ फरमा है। और तीसरी शख्सियत मुमताज़ आलमुद्दीन जनाब मुफ्ती सैयद ओएस अली साहब तशरीफ़ फरमाए। तीनों अब आपको अस्सलाम वालेकुम खुश आमदेद। और आखिर में मुल्क के मारूफ सनाखा जनाब मोहम्मद इरफान गाजियानी साहब मनकबत का नजराना पेश करेंगे। अल्लामा साहब आपसे आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ाहिर इस दुनिया में तशरीफ़ आवरी से पहले, और ये ज़ाहिर ऐसी बात है कि आपका मर्तबा, आपका मकाम, आपकी बुलंदी मकाम का जो है वो खुल कर इजहार है कि आने से पहले आपके अकाबरीन की जाने से जो ख़ास तौर पे आपके बारे में, आपकी विलादत के बारे में और आपकी विलायत के बारे में जो बिशारतें दी गई, यहीं से आगाज़ कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। नबवी मी अलवी फसल बतोली गुलशन हसनी फुल हुसैनी है महकना तेरा। हुज़ूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी पीरान पीर दस्तगीर महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी क़द्दीन रूहानी शहबाद मक्कानी अबू मोहम्मद मोहीद्दीन सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह हसनी सैयद भी है, हुसैनी सैयद भी है। वालिद की तरफ से हसनी सैयद है और वालदा की तरफ से आप हुसैनी सैयद है। तो इन नस्बतों को अगर आप सामने रखें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इनकी आमद से कबल ही किस कदर इनके लिए बशारतों का अहतमाम फरमाया गया था। और इसलिए आप ये देखिए कि जब हम बशारतों पे जाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने इस नेक बंदे के लिए दुनिया में आने से कबल ही जो अहतमाम फरमाए उन लोगों के अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के लिए, औलिया किराम के जरिए जो बशारत अता फरमाई, उनसे ये बात वाज़ेह हो जाती है मुकम्मल तौर पर कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो अहतमाम फरमाया ना वो उसी तरह का अहतमाम मालूम होता है कि जिस तरीके से हजरत अंबिया किराम अलैहिस्सलाम में मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लिए बशारतों का, खुशखबरियों का सिलसिला रहा, यहाँ तक कि रहमत आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हुए। अगर हम उम्मत के एतबार से बात करें तो औलिया किराम में फ़कत आप वाहिद वो हस्ती है जिनके लिए इतनी ज्यादा बशारतों का अहतमाम फरमाया गया। और इसलिए कहा गया कि चू मोहम्मद दरमियाने अम्बिया गौसे आदम दरमियाने औलिया, यानी जो अहतमाम मेरे आका अलैहिस्सलाम के लिए बतौर नबी फरमाया गया था
حضرت سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے لیے بطور ولی اور بطور امتی اور اللہ کا محبوب ہونے کی حیثیت سے اس انداز کا اہتمام یہ فرمایا گیا. تو جب ہم ابتدائی ہم اس بات پہ چلے گئے ہیں کہ آپ کا نام نامی اس میں مبارک جو ہے وہ عبد القادر ہے, ابو محمد آپ کی کنیت ہے, محی الدین اور دیگر القاب آپ کے ذکر کیے گئے, نصب کے اعتبار سے بھی حسنی اور حسینی سید کا ہم نے ذکر کر دیا. اب آئیے اس جانب کہ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش کا معاملہ ہے تو جس رات آپ کی پیدائش ہوتی ہے اس رات میرے پیارے آقا حضور خاتم النبیین جناب رحمت العالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے والد محترم حضرت سید ابو صالح موسیٰ جنگی دوست رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے خواب میں آ کر یہ بشارت عطا فرمائی تھی, فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آج تمہیں بیٹا عطا فرمایا ہے اس کی شان یہ ہے کہ ابو صالح اللہ نے تمہیں وہ فرزند دیا ہے کہ جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ولایت عطا فرمائی ہے. سبحان اللہ, یعنی پیدا ہوتے ہی ولایت کا چرچا پہلے سے اور اب پیدائش کی رات بھی ولایت کی بات میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے بیان فرمائی جا رہی ہے. دوسرا فرمائے کہ وہ میرا بھی پیارا ہے اللہ کا بھی پیارا ہے. اچھا سبحان, میرا بھی محبوب اور اللہ کا محبوب, محبوب بمانے پیارا. اور فرمائے کہ اولیاء و اقطاب میں اس کی ویسی ہی شان ہے جیسے حضرات انبیاء کرام میں اللہ نے مجھے مقام مرتبہ عطا فرمایا. تو جو میں نے ابھی فارسی کا آپ کو ایک مصرع سنایا تھا کہ چون محمد درمیان انبیاء غوث آدم درمیان اولیاء, تو جس طرح انبیاء کرام علیہ السلام میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام مرتبہ ہے کہ اس درجے کا, اس مرتبے کا, اس رتبے کا کوئی نہیں ہے, اسی طریقے سے سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے درجے کا, مرتبے کا اولیاء کرام میں کوئی اس درجے کو پہنچا ہی نہیں ہے. بلکہ مولا مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم سے جو ولایت کی خیرات آپ کو اللہ نے عطا فرمائی ہے, باقی انبیاء, باقی اولیاء جتنے قیامت تک آئیں گے, اللہ کے جتنے ولی قیامت تک آئیں گے, تمام کو فیض پھر آپ کی بارگاہ سے ہی تقسیم ہوگا. کیونکہ فیض حسن بھی یہاں سے ملے گا, فیض حسین بھی یہیں سے ملے گا, اور فیض علوی بھی یہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ تقسیم فرمائے گا. اسی لیے اولیاء کرام میں آپ کا مقام مرتبہ بلند و بالا. یہاں پر میں ایک بات عرض کر کے اگلی بات کی طرف چلتا ہوں. دیکھیے کہ آپ کی آمد سے قبل کوئی بھی آپ تمام دیکھ لیجئے, 470 جو آپ کی ولادت ہے یعنی ابتدائی جو 500 سال ہے, اولیاء کا کبھی بھی کوئی منکر نہیں رہا. ہمیشہ اولیاء کرام کی بشارت عطا فرمائی گئی ہے. آپ خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا معاملہ دیکھ لیجئے کہ آپ نے خود بشارت عطا فرمائی, آپ بہت پہلے کے بزرگ ہیں, بشارت عطا فرمائی حضرت مولا مرتضیٰ سے آپ فیض یافتہ ہے, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا دودھ آپ نے پیا رضی اللہ تعالیٰ عنہا. لیکن شان آپ کی یہ کہ آپ بھی سرکار غوث پاک کا ذکر فرما رہے ہیں کہ پانچویں صدی میں ایک شخص آئے گا کہ جس کا نام یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا, اور فرمائے کہ جتنے ولی قیامت تک اس کے بعد آئیں گے تمام اولیاء کا سردار وہی ہوگا. سبحان, خواجہ جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی کی بشارتیں موجود ہیں. اور یہ تمام باتیں ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو جو مقام و مرتبہ عطا فرمایا اور وہ جو لفظ آپ نے ممبر پر بیٹھ کر یہ ارشاد فرمائے تھے, قدمی ہاذہ علی رقبت کل ولی اللہ, میرا یہ قدم تمام اولیاء کی گردنوں پر ہے, تو یہ آج آپ نے نہیں کہہ دیا تھا بلکہ آپ کی آمد سے قبل اولیاء نے بشارتیں دی تھی کہ اللہ کسی ایسے کو بھیجے گا جو یہ لفظ ادا کرے گا اور تمام لوگ اس کی ایک اولیاء میں حاکمیت کو تسلیم کریں گے. اسی لیے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حدی عقیدت پیش کرتے ہوئے میرے امام نے کہا تھا, جس کا ممبر ہوئی گردن اولیاء اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام, غوث اعظم امام متقا ونقا, تقوی میں طہارت پاکیزگی میں سب کے امام, غوث اعظم امام متقا ونقا جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام. اب آئیے ذرا حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ظاہر آمد سے قبل بشارت خاص طور پہ آپ کی ولایت کے حوالے سے, جب آپ کی آمد ہوتی ہے تو آمد کے ساتھ بھی کچھ ایسے واقعات جڑے ہوئے ہیں جو صرف آپ ہی کا خاصہ ہیں, اور وہ یہ کہ ظاہر وہ برملا یوں کہیے کہ آپ کی شان, آپ کی فضائل کا جو اعلان ہے, آغاز کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیدنا غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی شان و عظمت کا بیان کرنے کے لیے ہم اپنا نام لکھوانے آئے ہیں, اور جو آپ کی ولادت ہے نا اس کے وقت جو واقعات رونما ہوئے, بطور خاص جو کرامات رونما ہوئیں, اس میں ہمارے لیے درس بھی ہے اور غوث پاک کی شان بھی. جیسے مثال کے طور پر آپ کے بارے میں یہ آتا ہے کہ جیسے ہی آپ کی ولادت ہوئی تو وہ رمضان کا مہینہ تھا. جی, آپ کی والدہ فرماتی ہیں کہ میرے یہاں پہ جب بیٹا ہوا تو اس لڑکے نے رمضان کے مہینے میں
فجر سے لے کر مغرب تک دودھ ہی نوش نہیں فرمایا. اللہ اکبر. تو یہ ایک ہمارے لیے یوں سمجھنے کے ایک درس بھی ہے کہ جب غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ولادت کے ساتھ ہی روزہ رکھ رہے ہیں تو ہمیں آج کے دور میں بھی روزوں کے اندر کوتاہی نہیں کرنی چاہیے. اور پھر اسی طریقے سے آپ کی اسی شان کے بارے میں ہے جو روزہ رکھنے کے حوالے سے کہ ایک سال جب آپ کی ولادت کا اگلا سال آیا نا تو اس میں چاند کے بارے میں تھوڑا سا شک ہو گیا تو لوگوں نے جو ہے وہ یہ معلوم ہو گیا تھا کہ سیدوں کے یہاں پر ایک ایسا شہزادہ پیدا ہوا ہے کہ جو رمضان میں روزے رکھتا ہے. تو وہ آپ کی والدہ سے ملاقات کے لیے آئے اور پوچھا کہ آپ کے بیٹے نے جو ہے وہ دودھ نوش کیا یا نہیں کیا. تو آپ کی والدہ نے فرمایا کہ نہیں. پھر تحقیق کی گئی تو بعد میں پتا چلا کہ رمضان کا چاند ہو چکا تھا. اسی لیے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے. اچھا اب اس کرامت کے اوپر میں تھوڑا سا ایک وہ بات کر دوں کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ کیسے پاسبل ہے کہ ایک بچہ جو ہے وہ روزہ رکھ رہا ہو. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس کو کون سکھاتا ہے کہ ماں کا دودھ جو ہے وہ نوش کرنا ہے, کس انداز سے کرنا ہے. بھوک کا احساس ہو تو وہ احساس کے بارے میں کس طریقے سے لوگوں کو آگاہ کرنا ہے, رو کر کوئی ناپسندیدہ چیز پہنچ رہی, ناگوار چیز آپ تک پہنچ رہی ہے تو اس کا احساس کیسے کرنا ہے, کیسے لوگوں تک اطلاع دینی ہے کہ مجھے یہ چیز ناگوار گزر رہی ہے. تو جو رب بچے کو یہ سکھاتا ہے, جو رب بچے کے اندر یہ احساس پیدا کرتا ہے کہ تمہیں بھوک لگی ہے اب لوگوں کو اطلاع دو, اسی رب نے غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے اندر یہ احساس پیدا کر دیا کہ اس وقت سے لے کر اس وقت تک تمہیں کھانا نہیں. واہ سبحان اللہ, پاک رحمت سبحان اللہ, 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 اللہ کیا بات کیا بات. اسی طریقے سے ہم آپ کی کرامتوں میں ایک اور چیز سنتے ہیں کہ آپ پیدائشی طور پر ولی بھی ہیں اور آپ کو پیدائشی طور پر قرآن بھی یاد تھا, جس کا تذکرہ آگے آتا ہے کہ جب آپ مدرسے میں گئے تو وہاں پر آپ نے قرآن سنانا شروع کیا. تو وہاں پر آپ سے جب وجہ پوچھی گئی نا تو آپ کی والدہ کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ میری والدہ کو 18 سپارے یاد تھے, وہی پڑھا کرتی تھیں دوران حمل, تو میں نے سن کے یاد کر لیا. یہ بھی آپ کی ایک بہت بڑی کرامت ہے اور ایک بہت بڑی شان ہے. اب یہاں پر لوگ یہ کہیں گے کہ یار یہ کیسے پاسبل ہے. تو اس پہ میں ایک بات تھوڑی سی ذکر کروں کہ ڈاکٹر اسٹیفن کارلیون یہ کہتے ہیں کہ میں 3 برس تک جو ہے نا وہ اسرائیل میں رہا اور میں یہ تحقیق کرنے لگا کہ یار یہ جو یہودیوں کے بچے ہیں اتنے ذہین کیسے ہوتے ہیں. جی جی. تو انہوں نے پھر یہ بات دیکھی کہ جب دوران حمل ان کی جو عورتیں ہوتی ہیں وہ میتھس کے پرابلم سالو کرتی ہیں, ایسے ہی, اور اسی طریقے سے وہ سنگنگ اور میوزک کو سنتی ہیں. جی ایسے ہی. اور جب وجہ پوچھی گئی تو کہا کہ ہمارے بچے تاکہ انٹلیکچولی طور پر پیدائشی طور پر انٹلیکچوئل ہوں اس لیے ہم یہ کام کرتے ہیں, اسی لیے ہمارے ذہن. ایسے ہی. تو جو عورت اگر میتھس کے پرابلم سالو کر رہی ہو, اگر وہ گانے سن رہی ہو, اس کی پیدائش سے ہونے والا بچہ ذہین ہو سکتا ہے. بالکل. تو جو ماں قرآن پڑھ رہی ہو اس کی پیدائش سے پیدا ہونے والا کیا بچہ کیا قرآن کو یاد نہیں کر سکتا؟ کیا اچھا. کیا اور یہ آپ کو پتا یہ یہودیوں کی پراپر پریکٹس ہے یہ جو آپ بتا رہے ہیں؟ جی بالکل, یہ پراپر پریکٹس ہے. اور آج کے دور کے اندر ہمیں اس بات کی طرف بھی توجہ ضروری ہے کہ وہ مائیں تھیں غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کہ جو بچے کی ولادت کو بوجھ نہیں سمجھتی تھی, ذمہ داری سمجھتی تھی کہ ہم ایک ایسے فرد کو جنم دے رہی ہیں کہ جو دنیا میں انقلاب پیدا کر سکتا ہو. واہ. تو یہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی دو شانیں ہوئیں جن سے ہمیں سیکھنے کو بطور خاص ملتا ہے کہ ہمیں آج کے دور میں سیکھنے. کیا بات ہے. اسی طرح جیسے کہ حضرت نے بھی ذکر کیا کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی جو معجزات ہیں نا ان کا ظہور کرامت کے طور پر جو ہے وہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے ظاہر ہوا. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ جب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بطور تحفہ تمام عالم کے اندر جو ہے وہ جتنی بھی مائیں حاملہ تھیں سب کے یہاں پر لڑکوں کو پیدا کیا. ادھر عالم یہ ہے کہ جب جیلان میں غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ولادت ہو رہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ولی کی آمد کے طور پر تمام حاملہ عورتوں کو جیلان کے قصبے میں جو موجود تھی لڑکے عطا فرمائے. سبحان اللہ. اسی طریقے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے نا تو اس کی زبان سے کچھ نہ کچھ الفاظ ادا ہو رہے ہوتے ہیں روتے وقت, اور وہ ظاہر سی بات ہے بچہ تو بولنا نہیں جانتا تو اس کی زبان سے بے معنی الفاظ ادا ہو رہے ہوتے ہیں. لیکن جب میرے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس دنیا میں جلوہ افروز ہوئے تو آپ کی زبان سے بھی کچھ الفاظ ادا ہو رہے تھے, کان لگا کے سنا گیا تو اللہ اللہ کا ذکر کر رہے تھے. یہ میرے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی شان ہے اور اس کی وجہ وہی ہے کہ والدین نیک تھے تو اولاد پیدائشی طور پر اللہ کی ولی بنی. اور اگین وہی بات ہے, اگر ہم مثال کے طور پر ان تمام باتوں پر ایک فار دا سیک آف آرگومنٹ میں ایک بات سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ اگر ہم اس پہ کوئی کسی قسم کا آبجیکشن کرتے ہیں مثال کے طور پہ تو پھر ہمیں یہ خیال رکھنا چاہیے کہ معاذ اللہ کہ ہم کہیں ہم اللہ کی جو قدرت ہے اس کو تو چیلنج نہیں کر رہے, کیونکہ اللہ تو قادر ہے نا, وہ تو جو چاہے یقیناً اپنے بندوں کے ذریعے سے کر کے دکھائے. اچھا اب ذرا اس معاملے کو یوں رب دے دیجئے کہ آپ کی ولادت ہو گئی اور ولادت ظاہر ہے بڑی شان کے ساتھ ہوئی اور دنیا نے دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک شان والا بچہ جو ہے وہ سیدوں کے گھرانے میں نجیب الطرفین جو ہے اس گھرانے میں عطا فرمایا. اب آپ کا جب بچپن کا دور آتا ہے تو بچپن کا دور بھی آپ کا بڑا حسین ہے. ایک تو یہ کہ ظاہر ہے والد گرامی کا سایہ اٹھ جانا
یہ ایک بہت بڑی تکلیف آپ کے لیے تھی، لیکن والدہ محترمہ کی موجودگی میں جس انداز سے جو حسین ترین واقعات کا ظہور ہو رہا ہے اور ما فوق العقل واقعات کا ظہور ہو رہا ہے، اس پہ بھی ذرا گفتگو کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. واہ کیا مرتبہ ہے، غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم اعلیٰ تیرا. حضرت غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی، غوث سمندانی، محبوب سبحانی، قندیل نورانی، شہباز لامکانی، الحسنی الحسینی رضی اللہ تعالی عنہ وارضا کی بارگاہ میں آج ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر ہیں، اور بالخصوص آپ کی زندگی کے اس شعبے پہ یا اس دور پہ گفتگو کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے جو زندگی کا بڑا حسین دور ہوتا ہے، ابتدائی دور ہے. جو کسی اگر پوچھا جائے کہ اگر تمہیں زندگی کا کوئی دور چاہیے تو کون سا دور چاہیے، تو ہر ایک کہے گا مجھے بچپن، مجھے لوٹا دو. آج ہی اسی بچپن کے بارے میں ہم گفتگو کرنے کے لیے موجود ہیں. تو جنید بھائی، کاغذ کی کشتی لوٹا دو، بارش کا پانی لوٹا دو. تو جنید بھائی، تمام علماء کا اس بات پر اتفاق ہے کہ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ بائی برتھ ولید ہے، یعنی مادہ ذات جو ہے ولید ہے، اور آپ کی زندگی کے جو ابتدائی ایام تھے، آپ کے بچپن سے ہی ایسے واقعات رونما ہو رہے تھے کہ جن کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو صاف دلالت کر رہے تھے کہ اللہ پاک نے آپ کی ذات سے ایک بڑا کام لینا ہے. یہی وجہ ہے کہ حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان فرماتے ہیں کہ جب میں ایام طفولیت کے اندر بچپن میں بچوں کے ساتھ جاتا، کھیلنے کے ارادے کے ساتھ کس کرتا، تو مجھے ایک ندا آتی، ایک غیب سے آواز آتی کہ یا صاحب البرکہ تعال، اے برکت والے میری طرف آ جا. اسی طرح بعض دفعہ یہ معاملات ہوتے کہ جب ندا آتی اور کوئی کہتا کہ تمہیں اس کام کے لیے پیدا نہیں کیا گیا ہے، تو فرماتے ہیں کہ میں دیکھتا کہ کون ہے، کون آواز دے رہا ہے، تو ایک وحشت سی ہوتی، ایک خوف سا دل میں آتا، تو میں جا کر اپنی والدہ کے آگوش رحمت میں، آگوش محبت چلے جاتا. اچھا، اب وہاں پر پھر جب یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں تو خود ہی اپنا واقعہ بیان فرما رہے ہیں بچپنے کا، کہ جب بچپن میں میں مدرسے جایا کرتا. جنید بھائی، بڑا ہی انٹرسٹنگ واقعہ ہے کہ جب فرماتے ہیں کہ جب بچپن میں میں مدرسے جاتا تو معاملہ یہ ہوتا کہ ایک شخص میرے ساتھ ہوتا، وہ مجھے لے کر جاتا اور مجھے مدرسے میں بٹھاتا اور میرے ساتھ بیٹھا رہتا. اچھا، تو ایک دفعہ میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے، تو کہتا ہے کہ میں ایک فرشتہ ہوں اور اللہ پاک نے مجھے یہ ذمہ داری دی ہے کہ آپ کو مدرسے لے جایا کروں. اللہ، یعنی اس قدر بلند مقام آپ کا عطا ہوا اللہ پاک کی بارگاہ سے کہ فرشتہ انسانی شکل میں آ کے آپ کی حفاظت کر رہا ہے اور آپ کو جو ہے وہ مدرسے لے کے جا رہا ہے. اسی طرح ایک بار ہوا، یہ حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان فرماتے ہیں کہ میں روزانہ کے معمول کی طرح مدرسے جا رہا تھا تو میرے قریب سے ایک شخص گزرا، اور اس شخص کو میں جانتا نہیں تھا. اس شخص نے جو ہے وہ فرشتوں کی یہ آواز سنی کہ اللہ کا بندہ آ رہا ہے، اللہ کا ولی آ رہا ہے، اس کے لیے جگہ کشادہ کر دو. سبحان اللہ. تو جب اس شخص نے یہ بات سنی ان فرشتوں سے تو پوچھا یہ کون ہے، تو فرمایا کہ یہ اللہ کے ولی ہیں، سادات کے گھرانے میں ایک لڑکا پیدا ہوا ہے. تو فرماتے ہیں کہ اس شخص نے کہا کہ یہ بڑی شان اور عظمت والا لڑکا ہوگا. سبحان، یعنی بچپن ہی سے آپ کے بچپن کے سے یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں. اور خود حضرت شیخ عبد الرزاق جو آپ کے صاحبزادے ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ حضور غوث پاک سے ایک بار پوچھ لیا کہ حضور آپ کو کب پتا چلا کہ آپ اللہ کے ولی ہیں. اچھا، یعنی خود براہ راست حضور غوث پاک سے سوال کر لیا گیا کہ یہ بتائیے کہ آپ کو کب معلوم ہوا کہ آپ اللہ کے ولی ہیں، ولایت کا مرتبہ اور تاج آپ کے سر جو ہے وہ سج چکا ہے. تو فرمایا کہ ایک بار 10 برس کی عمر تھی، میں مدرسے جا رہا تھا تو وہاں دیکھا کہ شہر میں جو ہے وہ فرشتے میرے آگے اور پیچھے گھوم رہے ہیں. سبحان، یعنی آگے فرشتے پیچھے فرشتے، یعنی ایک پروٹوکول کی صورت دی جا رہی ہے. آج بھی کسی کے اگر آپ نے عزت دینی ہو، اس کو ذرا کوئی مقام دینا ہو تو آگے پیچھے ذرا گاڑیاں ہوتی ہیں، اس کو عزت و وقار دیا جاتا ہے. تو یہاں جو پروٹوکول اللہ پاک کی بارگاہ سے آ رہا ہے، وہ فرشتوں کا پروٹوکول دیا جا رہا ہے. تو فرمایا کہ جب میں پہنچتا تو وہاں پہ فرشتے مجھے پروٹوکول دیتے، آگے پیچھے ہوتے. جب میں مکتب پہنچ جاتا تو بار بار میں یہ ان کو کہتے ہوئے سنتا کہ اللہ کے ولی کے بیٹھنے کے لیے جگہ کو کشادہ کر دو. یعنی جب میں نے یہ سنا تو میں جان گیا کہ اللہ پاک نے مجھے ولایت کا مرتبہ عطا فرمایا. سبحان اللہ. تو یہ وہ بچپن کے حسین واقعات ہیں، اگر ہم ان کو دیکھتے ہیں تو ہمارا ایمان تازہ ہو جاتا ہے اور اس بات کا یقین ہو جاتا ہے کہ واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک بڑے بزرگ. سبحان اللہ. ناظرین کرام، یہ تو ظاہر ہے نسبی فضیلت ہے اور اللہ کا انتخاب، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاص عنایات آپ پر، مولا کائنات کی خاص عنایات آپ پہ،
آپ اللہ کے چنیدہ بندوں میں سے بھی یوں کہہ لیجئے کہ سلیکٹڈ میں سے بھی آپ انتہائی سلیکٹڈ تھے، اور اس میں بھی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ پر جو ذمہ داری ظاہر رکھنی تھی وہ انتہائی عظیم ذمہ داری تھی کہ آپ کو محی الدین کے لقب سے جو ہے نوازے جانا تھا، لیکن آگے جا کر ظاہر ہے یہ تو نسبی فضیلتوں کے ساتھ، لیکن جس انداز سے آپ نے تکالیف برداشت کی، زندگی کا وہ مرحلہ آپ کا، اور یہ ابتدائی دور ہے، نوجوانوں کی دور ہے، تین ایج کا دور ہے، اس پہ گفتگو کریں گے، ہمارے ساتھ جڑے رہیے، سرکار کی بارگاہ میں، ان کی آل کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے۔ لوٹ کے آپ کو بتاتے ہیں کہ لوگ اگین وہی بات ہے کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ایکچولی ہم نے لوگوں کو چونکہ صحیح طرح سے بتایا نہیں، لوگوں نے سنا نہیں تو ان کو پتہ بھی نہیں صحیح طرح سے، اور پھر وہ ظاہر زبان درازی کرتے ہیں۔ اب آپ کو بتائیں گے کہ تحصیل علم کے سلسلے میں آپ نے جو تکالیف برداشت کی ہیں نا وہ کیا ہیں، تو آپ کو اندازہ ہوگا صاحب کہ ابتدائی دور آپ کا جو زندگی کا گزرا ہے وہ کتنا کٹھن بھی تھا اور کتنا تکالیف سے بھرپور بھی تھا۔ درود پاک پیش کیجیے۔ جناب ایک بار پھر میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ حضور غوث العظم دستگیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات طیبہ کے آج ابتدائی دور پہ ہم بات کر رہے ہیں ناظرین، اور ابتدائی دور میں بھی آپ جانتے ہیں اور آپ سننا چاہیں گے یقیناً کہ ایک بڑا ہی لطیف، بڑا ہی انٹرسٹنگ واقعہ ہے، اور وہ واقعہ یقیناً آپ کی والدہ محترمہ کی تربیت کا ہے۔ اگین وہی بات کہ اگر والدین کی تربیت درست سمت میں ہوا کرتی ہے تو پھر بچوں کے اندر وہ جو صداقت کی، امانت کی ایک جوت جلتی ہے نا، ایک شمع جلتی ہے صاحب، وہ شمع پھر ایسی جلتی ہے کہ اس سے پھر دیگر قلوب بھی جو ہے وہ روشن ہو جایا کرتے ہیں۔ ذرا علامہ صاحب یہ بتائیے، ایک تو یہ کہ ظاہر میرا خیال ہے شاید اگر کم و بیش میں غلط نہیں تو 18 برس کی عمر ہے اور تحصیل علم کے لیے جو ہے آپ بغداد کی طرف روانہ ہوتے ہیں، والدہ محترمہ کی ایک خاص تربیت ہے، بلکہ کئی ظاہر مطلب تربیتوں کے حصے تو کئی اس کے پہلو ہیں، لیکن اس میں خاص پہلو جو سچائی کا اور صداقت کا ہے، اس سچائی اور صداقت کی وجہ سے جو ہے وہ راستے میں آپ کا جو ہے وہ ڈاکوؤں سے باقاعدہ مطلب جو ایک مکالمہ بھی ہے، اور پھر اس کے بعد ان کی دل کی دنیا بھی بدلتی ہے اور وہ ولایت کے درجے پہ بھی فائز ہو جاتے ہیں۔ کیا ہوا تھا ذرا بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ابتدائی تعلیم ظاہر کے بغداد شریف میں ہے، 18 سال کی آپ کی عمر مبارکہ ہے اور آپ تشریف لے جا رہے ہیں تو جنگل میں ایک بیل کے پیچھے آپ جب روانہ ہوئے، یعنی بیل جا رہے آگے اس سے زیادہ بڑھے، تو اچانک بیل نے مخاطب ہو کر آپ سے کلام کیا اور کہا کہ یا عبد القادر، اے عبد القادر، اللہ تعالی نے تو یہ اس کام کے لیے پیدا نہیں کیا۔ ایک دم سے آپ پہ ہیبت طاری ہوئی، جب گھر تشریف لائے ہیں تو پھر واقعات ہیں، گھر کی چھت پہ گئے اور وہ دن 9 دن ہجرہ تھا، عرفات کا میدان آپ کی نظروں کے سامنے، والدہ محترمہ سے عرض کیا کہ میں اب بغداد شریف جو اس وقت مرکز تھا میں مطلب وہاں پہ تحصیل علم کے لیے جانا چاہتا ہوں۔ اوکے، تو آپ جب والدہ سے اجازت لیتے ہیں تو والدہ محترمہ نے جو 80 دینار تھے 40 دینار آپ کے بھائی کے لیے رکھے اور 40 دینار آپ کو سیکر کپڑوں میں دیے، کہا کہ آپ تشریف لے جائیے۔ جب آپ جانے لگے تو والدہ نصیحت کی کہ بیٹا اب شاید میری اور تمہاری ملاقات قیامت کے دن ہی ہوگی۔ اللہ، کتنی بڑی قربانی ہے، یعنی ولیہ ہے نا، اللہ کی ولیہ ہے تو جانتی ہے کہ اب ملاقات نہ ہو پائے گی۔ فرمایا اب تمہاری میری ملاقات قیامت کے دن ہوگی، ایک وعدہ کر لو مجھ سے، ہمیشہ سچ بولنا، واہ جھوٹا بولنا، سچ بولنا۔ ایک ہی بات ایسی نصیحت کر دی کہ زندگی بھر اگر یہی بندہ اپنا لے نا اس بات کو، واہ، اور اپنے دل میں اس بات کو شامل کر لے کہ مجھے سچ بولنا ہے اور اولاد کو بھی سچ بولنا ہے، واہ، اور اسی سچ کی تربیت اگر ہم دیتے رہے تو ایک ہی بات ہمارے لیے کافی ہو جائے گی، کافی ہے، کافی ہو جائے گی۔ میرے یعنی منشور ہے علیہ وسلم کی امت اگر اس وقت سچ بولنے پر آ جائے نا اگر، اور جھوٹ سے دور ہو جائے، تو ایک نصیحت میں سمجھتا ہوں کہ پوری امت کے لیے کافی، کیونکہ حضور صادق ہے اور آج امت کو بھی سچا ہونا چاہیے اس اعتبار سے۔ تو جب آپ کی والدہ نصیحت کی تو آپ نے اس نصیحت کو اپنے پلے باندھا، اپنی گرہ میں باندھا اور روانہ ہو گئے۔ ٹھیک، راستے میں ظاہر ہے کہ جس طریقے سے ہوتا تھا، گزرے ویرانی کی طرف سے تو ڈاکوؤں کا حملہ ہوا اور پوچھا تمہارے پاس کیا نوجوان، تو کہا میرے پاس 40 دینار ہے۔ کہا مذاق کرتے ہو؟ کہا مذاق نہیں کرتا، واقعی یہ رہے لیجیے۔ تو کہا لوگ مال چھپاتے ہیں تم ظاہر کرتے ہو؟ کہا تم نے پوچھا تیرے پاس کیا ہے تو بتا دیا میں نے، کیونکہ والدہ نے کہا تھا جھوٹ نہیں بولنا، جبکہ وہ چیکنگ کر چکے تھے، ان کو کچھ نہیں ملا تھا، نہیں ملا تھا، باقی قافلے والوں سے مل گیا تھا، مطلب نہیں ہے میرے پاس کچھ بھی، میں یہ کہوں تو جھوٹ ہو جائے گا، اب پوچھا ہے تبھی تو بتا رہا ہوں میں، جبکہ وہ چھپا سکتے تھے، جبکہ چھپا سکتے تھے۔ اور ایسے موقع پہ اگر بندہ کوئی زو مانی جملہ کہہ کے اپنی بات کو رکھ لے تو شرن میں اسی گنجائش نکل سکتی ہے اپنے مال کو یا اپنی جان کو بچانے کے اعتبار سے، بالکل۔ لیکن آپ نے والدہ سے چونکہ وعدہ کیا تھا سچ بولوں گا، تو یہاں سچ بولا، اگرچہ وہ رقم آپ کی چلی جاتی ہے لیکن والدہ سے کیا وعدہ پورا آپ نے کیا۔ اب انہوں نے کہا کہ سر تم نے کیوں کیا؟ کہا کہ میں نے اپنی ماں سے وعدہ کیا تھا کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا، اپنی ماں سے وعدہ کیا تھا سچ بولنے کا،
اب یہی بات ہے نا کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کے لیے نصیحت کے دروازے کھولتا ہے، کوئی نہ کوئی ذریعہ اور سبب جب اس کے لیے بنتا ہے ہدایت کے راستوں کے لیے، تو آپ ان کے لیے ہدایت کا راستہ بنے. اور یہ وہ پہلے ڈاکوؤں کے گروہ ہے کہ جنہوں نے آپ کے ہاتھ پر باقاعدہ توبہ کی اور سامنے سے یہ کہا کہ تم اپنی ماں کا کیا ہوا وعدہ یاد رکھے ہوئے ہو، میں اپنے رب سے کیا ہوا وعدہ بھول گیا. آئے آئے اور لہذا پھر وہ آپ کے یعنی سمجھے کہ شاگردوں میں بھی ہوئے، آپ کے خلفاء میں بھی ہوئے، پھر اللہ تعالیٰ نے بڑا عروج ان کو عطا فرمایا جو ڈاکوؤں کے سردار تھے. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ ماں کی ایک نصیحت جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس بندے کو وہ مقام اور مرتبہ عطا فرمایا کہ 18 سال کی عمر میں ہی ابھی ولایت کا شوہرا آپ کا نہیں ہوا، یعنی آپ کو تو معلوم ہے کہ ولی ہے، ولایت کا شوہرا نہیں ہوا، لیکن آپ کے عمل اور آپ کے کردار سے، آپ کے طرز عمل سے لوگ ڈاکو جو ہیں وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان تو تھے، لیکن یہاں پہ توبہ کی انہوں نے اور اپنے اعمال کا جائزہ لیا اور درست راستے پہ لگ گئے. یہ وہ نصیحت کا پہلو ہے جسے ہمیں غور کرنا ہوگا. یہ کردار ہے بنیاد، یہ کردار ہے. قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سورۃ مریم میں، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا. یہ آیت مبارکہ بتاتی ہمیں کہ جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کیے، سیجعل لهم الرحمن ودا، ان قریب اللہ تعالیٰ ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دے گا. اب یہ آیت مبارکہ آپ سامنے رکھیے اور سرکار غوث پاک کی پوری سیرہ مبارکہ کو دیکھیے آپ، کہ جب جب جہاں جہاں آپ تشریف فرما ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کے دلوں میں آپ کی محبت کو ڈال دیا. اور پھر اولیاء کرام کا سارا معاملہ آپ دیکھ لیجئے. میں اس میں ایک بات عرض کر کے اپنی بات کو مکمل کروں. فرمایا کہ یہ محبت اللہ تبارک و تعالیٰ نے دل میں کیوں ڈال دی لوگوں کے، وجہ فرمائی کہ یہ اولیاء طلب نہیں کرتے کہ لوگ ہمارے محبت کی طرح بڑھے. فرمایا کہ بندے کا دل جب اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے، اللہ لوگوں کے دلوں کو اس کی طرف. یہ معاملہ جو ہے نا وہ باطن کا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے بندہ جب اپنا دل متوجہ کر رہا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کے لیے لوگوں کے دلوں میں جگہ بنا دیتا ہے، محبت کر لیتا ہے. تو یہ ہمیں غور کرنا چاہیے کہ اولیاء کرام رحمہم اللہ یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جنہوں نے اللہ کے دین کا اتنا کام کیا ہے کہ اگر ان کا کام نکال دیا جائے، ایمان باقی نہیں بچتا، مسلمان باقی نہیں بچیں گے. اور یہ ہستی ہے آپ کی. ایک بات اور نصیحت کے طور پہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں سرکار غوث پاک جو ہے مادرزاد ولی، سبحان اللہ، پیدائشی ولی ہے بے شک، اس کے باوجود تحصیل علم کے لیے آپ تشریف لے گئے جس کا ذکر ہوگا. اور تحصیل علم کے لیے تشریف لے گئے، العلم بالتعلم، علم سیکھنے سے آتا ہے. آج کسی عالم کے گھر میں پیدا ہو جانے والا بچہ کوئی عالم نہیں بن جائے گا، شیخ کے گھر میں پیدا ہونے والا بچہ کوئی مطلب پیر نہیں بن جائے گا جب تک کہ وہ مراحل سے علم حاصل نہیں کرے گا، ولایت کے راستوں پہ نہیں گزرے گا، اور ساتھ ادا کے سامنے زانو تلمس طے نہیں کرے گا، اس وقت تک وہ اس سطح کو نہیں پہنچے گا. وہی بات ہے نا کہ ہے نا کہ وہ نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا، 100 بار جب عقیق کٹا تب نگی ہوا، تب نگی ہوا. تو بات یہ ہے کہ یہ جو اب دیکھیں نا، اگین وہی بات ہے کہ آپ کے ابتدائی دور میں، اب یہ اگر صرف اس جملے کو اٹھا لیں کہ ان کی والدہ محترمہ جو ہیں، ظاہر ہے والد گرامی تو آپ کے پردہ فرما چکے تھے، والدہ محترمہ جو ہیں وہ اپنا صرف اپنے شہزادے کے ساتھ موجود ہیں. اب والدہ محترمہ جو ہیں وہ اپنا فرما رہی ہیں کہ آپ کو جو ہے وہ اللہ کی راہ میں میں نے اللہ کے سپرد کیا، اب آپ سے بروز محشر ملاقات ہوگی. یعنی ابتدائی دور میں جو قربانی آپ نے دی ہے کہ اپنی ماں کو چھوڑا، اپنے گھر بار کو چھوڑا، اور اس کے بعد آپ تحصیل علم کے لیے چلتے ہیں، اور پھر جن مصائب، جن مشکلات، جن تکالیف کا آپ نے سامنا کیا وہ ذرا بتائیے، اور جس صبر و استقامت پہ مطلب جو ہے آپ کھڑے رہے اور ڈٹے رہے، وہ صاحب کمال ہے، بتائیے ذرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پہ ایک چھوٹی سی بات میں پیچھے سے کنیکٹ کر کے ذکر آگے کروں گا. دیکھیں غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی والدہ نے اپنی اولاد کو اس لیے روانہ کیا تاکہ جا کر وہ علم دین سیکھیں. ہمارے یہاں پر مائیں جو ہیں وہ اولاد کو رزق کے حصول کے سلسلے میں تو روانہ کرتی ہیں، لیکن جب اولاد یہ کہے نا کہ مجھے علم دین سیکھنا، تو بعض اوقات روک کے رکاوٹ بن جاتی ہیں کہ تم مولوی بنو گے. اور یہاں پہ غوث پاک کی والدہ یہ کہہ رہی ہیں کہ اب قیامت میں ہی ملاقات ہوگی، جاؤ تمہیں اللہ کی راہ میں وقف کر دیا. یعنی وہ پوری عمر جو ہے جا کے امریکہ میں، کینیڈا میں، یورپ میں، لندن کے اندر گزار لے، نوٹ کے چکر میں، ڈالر اور پاؤنڈز کے چکر میں اس پہ خوش رہیں گے، لیکن اگر علم دین کے لیے مدرسے جانا چاہتا ہے تو اس کو وہاں پہ روک دیا جائے گا. بالکل، یہ ہمارے لیے ایک درس ہے. اچھا، پھر غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ گئے تھے علم دین کے لیے، تو یہاں پہ ایک اور چیز یہ آ گئی کہ یہ شیخ طریقت تو ہیں لیکن ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ عالم شریعت بھی ہیں. ٹھیک ہے نا، تو صرف شیخ طریقت ہونا کافی نہیں ہوتا، عالم شریعت ہونا بھی ضروری ہے، ورنہ اگر عالم شریعت نہ ہو تو شیخ طریقت کچھ بھی نہیں ہے. تو اسی لیے ہمیں اس بات پہ بھی غور کرنا ہے.
اچھا پھر جب آپ علم دین سیکھنے کے لیے جا رہے ہیں نا تو آپ نے مصائب و عالم کو برداشت بھی کیا لیکن علم دین نہیں چھوڑا اور وہ مصائب و عالم ایسے نہیں تھے کہ بہت آسانی سے وہ جو استاد نے ڈانٹ دیا آپ تھوڑا سا جو آپ کے دل پہ گرا گزرا نہیں بلکہ بھوک اور پیاس کی شدت تھی آپ کی والدہ نے جو 40 دینار کا ذکر ہوا وہ جو آپ کو دیے تھے نا وہ جب ختم ہوئے تو اس کے بعد غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے کسی کے آگے دست سوال دراز نہیں کیا کہ مجھے کچھ کھانے کے لیے دے دیا جائے یا میری کوئی مدد کر دی جائے نہیں بلکہ آپ جو ہے وہ صبر و استقامت کے ساتھ چلتے رہے اگر کچھ مل جاتا تو تناول کر لیتے بلا مانگے ایک مرتبہ آپ کہتے ہیں مطلب آپ جو ہے نا وہ کئی روز تک بھوک کی شدت میں تھے تو آپ سوق ریحانین کی ایک مسجد تھی وہاں پر آپ گئے اور زمین پر لیٹ گئے تو اسی دوران جو ہے وہ ایک نوجوان کھانا لے کر مسجد کے اندر داخل ہوا اور اس نے جو ہے وہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو دیکھا تو آپ کو بھی دعوت دی کہ آئیں میرے ساتھ کھانا کھانے تو غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس کو انکار کیا پھر وہ اس شخص نے باقاعدہ قسم دے کر آپ کو بلایا تو غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وہاں پر اس کے ساتھ کھانے میں شامل ہوئے پھر اس نوجوان نے گفتگو کے دوران پوچھا کہ تم کسی عبد القادر کو جانتے ہو یہاں پہ علم دین سیکھنے کے لیے آئے تھے میں ان کو تلاش کر رہا ہوں 3 روز ہو گئے مجھے ابھی تک ملاقات نہیں ہوئی تو پھر غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ وہ میں ہی شخص ہوں عبد القادر تو وہ شخص جو ہے نا وہ حیران ہوا پریشان اور تھوڑا سا جو ہے نا وہ یوں سمجھ لے ریزرو ہو گیا اور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگا کہ حضور آپ کی والدہ نے کچھ رقم بھیجی تھی اور میں 3 دن سے آپ کو تلاش کر رہا تھا کچھ مجھے بھی بھوک لگی تھی تو میں نے اس رقم میں سے کچھ کھانا وغیرہ لیا اور یہ کھانا اسی کا ہے اب میں آپ کا مہمان ہوں اور آپ میرے میزبان ہیں یہ کھانا آپ تناول کریں تو غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس رقم میں سے بھی اس شخص کو کچھ عنایت فرمایا اور اس کو روانہ کر دیا تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ ایک تو یہ آپ نے ایثار و قربانی کے خود تو رقم کی ضرورت ہے لیکن اس کے باوجود آپ نے روانہ کر دیا اس کو اسی طریقے سے آپ جو ہے وہ ایک مرتبہ فرماتے ہیں کہ میں جو ہے وہاں پر ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ کسرا کا جو ایوان ہے اس کے کھنڈرات کی طرف میں چلا گیا اب یہ کب گئے تھے کہتے ہیں کہ میں اس سے پہلے جو وہ 20 دن تک میرے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں تھا تو جب بھوک کی شدت ہوئی تو میں کسرا کے ایوان جو ہے اس کے کھنڈرات کی طرف گیا وہاں پر جا کر میں نے دیکھا کہ کچھ 70 اولیاء کرام ہیں وہ پہلے سے ہی موجود ہیں اور وہ بھی جو ہے اس طرح کے غذا کی تلاش میں ہیں کہ جس سے ان کی زندگی بحال ہو سکے اللہ تو ان کو دیکھ کر میں واپس آ گیا اب جب میں واپس آ رہا تھا تو مجھے اپنے قصبے کے ایک شخص سے ملاقات ہوئی اور جب اس سے ملاقات ہوئی تو اس نے مجھے بتایا کہ آپ کی والدہ نے کچھ یہ 70 دراہم دیے 70 دینار دیے آپ کو تو آپ اس سے جو ہے وہ کچھ غذا وغیرہ کا اہتمام کر لیں تو غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس میں سے 1 دینار لیا اور باقی کی جو رقم ہے وہ 70 اولیاء کرام کے درمیان جا کر تقسیم کر دی اچھا انہوں نے یہ پوچھا کہ آپ نے ایسا کیوں کہا کیوں کیا اس طرح کا معاملہ تو آپ یہ کہتے ہیں کہ میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ میں تو اس رقم سے فائدہ اٹھاؤں اور تم ادھر بھوکھے رہو تو آپ نے ان کو دے دیا اچھا پھر وہ جو 1 دینار آپ کے پاس بچا تھا ایسا نہیں کہ اس میں سے بھی خود ہی کھا لیا بلکہ بازار سے کھانا لیا غربا کو ساتھ بلایا اور ان کو ساتھ ملا کر کھانا شروع کر دیا اور پھر اس کے بعد جو وہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو وہ رقم جو آپ کی والدہ نے بھیجی تھی وہ شام تک ختم ہو چکی تھی صبح آپ کو ملی شام کو وہ ختم ہو گئی اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ رزق کی تلاش میں کسی مقام پر جاتے تھے اور وہاں پر آپ دیکھتے تھے نا کہ پہلے سے حاجت مند موجود ہیں تو آپ وہاں پر آ جاتے تھے واپس آ جاتے تھے وجہ اس کی یہ تھی کہ یہ اپنی حاجت پوری کر لیں کہیں ایسا نہ ہو کہ میں وہاں پر شامل ہوں تو ان کے لیے مسائل ہو جائیں اس مشقت کے بعد غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے علم حاصل کیا اور وقت کے ایسے مفتی اور ایسے عالم بنے کہ پھر بغداد کے جتنے مفتیان کرام تھے وہ آپ کی طرف رجوع کرتے تھے سیدی اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ مفتی شرابی ہے قاضی ملت بھی ہے علم اسرار سے ماہر بھی ہے عبد القادر واہ یہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سبحان اچھا یہ زندگی کا ایک فیز آپ کو ظاہر ابتدائی طور پر ایک فیز آپ کا وہ ہے کہ جہاں قریب قریب 25 برس جو ہے وہ روحانی منازل کو طے کرنے کے لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جن مشقتوں کو سہا جن ریاضتوں کو اپنایا جن مجاہدوں میں آپ نے جو ہے وہ اپنی راتیں گزاری ہیں بلکہ دن رات گزارے وہ حقیقتاً وہ عقل سے ماورائے بتائیے ذرا اس بارے میں بھی جنید بھائی اللہ پاک نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا فرمایا کہ وہ لوگ جو ہماری راہ میں رضامندی کے لیے مجاہدے کرتے ہیں مشقتیں جھیلتے ہیں تو قرب و رضا کے راستوں کی طرف ہم انہیں ہدایت کی توفیق عطا فرماتے ہیں یعنی معلوم یہ ہوا کہ یہ مجاہدے یہ ریاضتیں اللہ پاک کی قرب کا ذریعہ ہوتے ہیں اور انہی مجاہدات اور ریاضتوں کے جو اصول ہیں وہ صوفیہ فرماتے ہیں وہ 4 اصول ہیں سب سے پہلا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ مشارتہ یعنی اپنے نفس کے ساتھ یہ شرط لگانا کہ آج پورے دن میں کوئی گناہ نہیں کروں گا
پھر دوسرا اصول یہ ہے کہ مراقبہ کرنا یعنی دن بھر نگرانی کرنا کہ بھائی کوئی گناہ تو نہیں کیا. تیسرا اصول ہے محاسبہ یعنی جب وقت گزر جائے تو یہ دیکھنا کتنے گناہ کیے کتنی نیکیاں کی اور آخر میں مواخذہ یعنی جو گناہ ہو گئے اس پر اللہ پاک کی بارگاہ میں اظہار ندامت کرنا توبہ کرنا اور نیکیوں پر اللہ پاک کی حمد کرنا. تو ان اصولوں کی روشنی میں جب مجاہدے اور ریاضتیں کرتا ہے بندہ تو اللہ پاک کا قرب اس کو حاصل ہوتا ہے. اور حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے مجاہدات اور ریاضتیں چونکہ اللہ پاک کے رضا کے حصول کے لیے تھیں تو آپ کے مجاہدات کا عالم یہ ہوا کرتا کہ ایک بار آپ جو ہے وہ شدید بھوک کے عالم میں شدید جو ہے وہ یوں سمجھ لیں کہ سچ مطلب بہت زیادہ آپ کو بھوک تھی شدت تھی اس کی اس عالم میں جو ہے آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے تو کسی شخص نے آپ کے ہاتھ میں آ کے ایک پڑیا دی. اچھا اس پڑیا کے اندر دینار تھے. آپ نے جب دیکھا کہ دینار ہیں تو آپ نے یہ ارادہ کیا کہ اس سے آگے کچھ چیز خرید لیں تاکہ اپنی بھوک کی شدت کو کم کیا جائے. بہرحال کچھ رزق لے کے آتے ہیں کچھ کھانے کے لے کے آتے ہیں اور جب بیٹھتے ہیں مسجد میں کہ تو سامنے نظر پڑتی ہے کہ ایک کتابت لگی ہوئی ہے اور اس کتابت میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ ہم نے کمزور مومنین کے لیے رزق کی خواہش پیدا کی تاکہ وہ بندگی کے لیے اس کے ذریعے قوت حاصل کریں. یعنی کمزور مومنین ہیں اور ان کے اندر رزق کی خواہش کی تاکہ اس کے ذریعے وہ اللہ پاک کی عبادت پر قوت حاصل کریں. حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی نے جب یہ عبارت پڑھی تو وہیں پر اپنا کھانا چھوڑ دیا دو رکعت نماز ادا کی اور وہاں سے آپ روانہ ہو گئے. یعنی معلوم یہ ہوا کہ غوث پاک کے مجاہدے اور ریاضت کا یہ عالم تھا کہ اس وقت تک کھانا آپ نہیں کھاتے جب تک طبیعت نڈھال نہ ہو جائے اور جب طبیعت نڈھال ہو جائے تو اپنی اس طبیعت کو درست کرنے کے لیے واپس اسی حالت میں آنے کے لیے آپ کچھ کھاتے تاکہ عبادت اچھے انداز میں ادا کر سکیں. تو اسی طرح آپ کے دیگر مقامات پر بھی جیسے کرک کے جنگلوں میں آپ نے برسوں وہاں پہ ایام گزارے اور وہاں پر آپ کے سفر ہوئے اور آپ کا عالم یہ ہوتا کہ ایک سال جو ہے وہ آپ فاقہ کرتے ایک سال جو ہے وہاں پر بھوک و پیاس شدت رہتی یعنی سخت تکالیف اور آزمائش میں آپ کے ایام گزرے. یہاں تک کہ معاملہ یہ ہوا کہ آپ زمین پر فرماتے ہیں کہ ایک بار اتنی سختی کا عالم ہوا کہ میں ان سختیوں کی آزمائش سے عاجز ہو کر زمین پر چت لیٹ گیا. جنید بھائی اس وقت اس سختیوں کا یہ عالم ہے فرماتے ہیں کہ سختیاں اس انتہا کو پہنچ گئیں کہ اس کی بنا پر میں زمین پہ لیٹ گیا اور میری زبان سے فقط یہ کلمات آیات کریمہ جاری تھی کہ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا کہ ہر تنگی کے بعد آسانی ہے ہر دشواری کے بعد آسانی ہے. آج قادری اپنا وہ کہنے والے جو ہلکے پھلکے معاملات کی بنا پر پریشان ہو جاتے ہیں حضور غوث پاک کے ماننے والے جو آزمائشوں کو دیکھ کر جو ہے وہ ہاتھ چھوڑ دیتے ہیں ان کے لیے غوث اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ فرمان اس کس قدر رہنمائی کرنے والا ہے. فرمایا کہ جب میں نے یہ دو آیت کریمہ کے ورد کیے تو جیسے ہی ان کا ورد کرنا تھا اس کی برکت یہ ظاہر ہوئی تمام کی تمام آزمائش جو ہے وہ ختم ہو گئی. یعنی اس قدر سختیوں کے عالم میں بھی اگر کوئی اللہ پاک کو یاد کرے گا انشاءاللہ اللہ پاک کی مدد شامل حال ہوگی اور تمام سختیاں اور آزمائش اس سے دور ہو جائیں گی. تو یہ وہ مجاہدات یہ وہ ریاضتیں تھیں حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی جن کی بنا پر اللہ پاک کی بارگاہ میں ان کو وہ مقام اور مرتبہ حاصل ہوا کہ آج دنیا ان کو غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی کے نام سے یاد کرتی ہے. بہت شکریہ آپ تینوں اب آپ کا تشریف لائے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ تینوں کو جزائے جمیل عطا فرمائے اور کل بروز محشر حضور غوث العظم دستگیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ ذکر کرنے والوں اور سننے والوں کو عطا فرمائے. ناظرین کرام جو بائیڈن اس وقت اسرائیل میں موجود ہے آپ جانتے ہیں کہ امریکہ نے اقوام متحدہ میں ایک بار پھر یہ جو جنگ بندی کا معاملہ ہے اس پر ویٹو کر دیا ہے. یعنی امریکہ یہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ اس جنگ کو روکا جائے. اسرائیل یہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ اس جنگ کو روکا جائے. اسرائیل یہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ اس دہشت گردی کو روکا جائے. اسرائیل یہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ اس بربریت کو بنیادی طور پہ روکا جائے. اسرائیل یہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ جس طرح سے وہ اس وقت معصوم جانوں سے کھیل رہا ہے اور ظاہر معصوم شہادتیں وہاں پر ہو رہی ہیں
وہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ اس معاملے کو روکا جائے کسی طور سے. وہ جو بات نتنیاہو نے کہی تھی نا کہ ہم اس کو صحرا بنا دیں گے, یعنی مٹی کا ڈھیر بنا دیں گے, ابتدا حماس نے کی ہے, انتہا ہم کریں گے, بالکل ایسا لگتا ہے صاحب کہ دنیا کی تمام تر طاقتیں یہ جو ابن الوقت ہیں, وقت کے جو فرعون ہیں, وقت کے جو نمرود ہیں, وہ ایک جگہ جمع ہو کر مکمل طور پہ اب اس بات کو ٹھان چکے ہیں کہ وہ غزہ کی پٹی کو جو ہے معاذ اللہ ملبے کے ڈھیر کے اندر مکمل طور پہ تبدیل کرنا چاہتے ہیں. بدقسمتی صاحب ہماری یہ ہے, میں ابھی پڑھ رہا تھا اس ڈیٹیل میں انشاءاللہ کل بات کروں گا, کہ جو او آئی سی ہے کل اس کا اجلاس ہو چکا او آئی سی کا, اور جو اسٹیٹمنٹ او آئی سی سے ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے بالکل اس نے ہمارے یوں سمجھ لیجئے کہ ایکسپیکٹیشنز پہ پورا پورا کام کیا ہے. یعنی ہمیں کہیں بھی جو ہے کسی بھی قسم کی امبیرسمنٹ نہیں ہوئی ہے کہ ہم نے کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ او آئی سی کا سنا ہو کہ جس سے ہمیں امبیرسمنٹ, نہیں بالکل نہیں, ہماری امیدوں کے مطابق او آئی سی نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے, اور ظاہر ہے اس نے کنڈیم کیا ہے, اس نے دہشت گرد قرار دیا ہے, دہشت گردی قرار دیا ہے, انسانی حقوق کی پامالی قرار دیا ہے, اور جو عالمی طاقتیں ہیں تمام ان سے جو ہے مطالبہ کیا ہے کہ اس معاملے کو رک جانا چاہیے. مجھے صاف افسوس ہے اس بات پہ. ایران نے آواز اٹھائی تھی, ایران نے کہا تھا کہ سینکشن لگا دیا جائے, ایران نے کہا تھا کہ ان کا تیل بند کر دیا جائے, ان پہ مکمل طور پہ پابندی لگا دی جائے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ او آئی سی کی پہلی اسٹیٹمنٹ یہ ہوتی کہ 57 اسلامی ممالک مل کے جو ہے وہ اسرائیل کا بائیکاٹ کرتے ہیں, اسرائیل کی پروڈکٹس کا بائیکاٹ کرتے ہیں, ان کے تمام سفارتکاروں کو جو ہے وہ اپنے اپنے ملک سے نکلنے کا ہم حکم دیتے ہیں, اور آخر اس وقت تک جس وقت تک یہ انسان کا بچہ نہیں بن جاتا اس وقت تک جو ہے اس سے مکمل طور پہ تعلقات بھی منقطع ہیں, اس پر سینکشنز بھی ہیں, اور وہ بتاتے اقوام متحدہ کو کہ وہ جو ہے پپٹ نہ بنے امریکہ اور اسرائیل کا, بلکہ اس کو چاہیے کہ واقعی انسانی حقوق کے لیے کام کرے. یعنی ایک شٹ اپ کال جسے کہتے ہیں 57 اسلامی ممالک کو وہ دینی چاہیے تھی. لیکن مجھے نہیں پتا صاحب کہ ہم کس مصلحت کا شکار ہیں. ہاں ایک بات ضرور ہے کہ یہ جو اس وقت ملبے تلے جو دبے ہوئے لوگ ہیں نا, جن کی گنتی نہیں ہے اس وقت, ان کی آہوں سے ہمیں ڈرنا چاہیے. یہ اقتدار پلٹ جاتا ہے, یہ کرسیاں پلٹ جاتی ہیں, اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ اقتدار پلٹے گا کیونکہ عوام اب باہر آ چکے ہیں, لوگ اب باہر آ چکے ہیں, یہ اقتدار پلٹ جائیں گے لوگوں کے, پھر ایک وقت ایسا آئے گا صاحب کہ اسرائیل جو ہے وہ اپنی منہ کی بھی کھائے گا, اور فلسطینی انشاءاللہ جو ہے فتح و نصرت کا جھنڈا جو ہے وہ انشاءاللہ اپنے ہاتھوں میں تھامیں گے. ہمارے ساتھ ملک معروف سناخا جناب محمد عرفان غازیانی صاحب موجود ہیں, آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. کتاب الشفا تنگی و محتاج, میں جو شخص تنگ دستی کی حالت میں ہو وہ کثرت سے یا وہابو کا ورد کرتا رہے انشاءاللہ بہت جلد غربت اور تنگ دستی کا خاتمہ ہو جائے گا. غوث العظم دستگیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قول مبارک ہے کہ جو شخص اس کی پرواہ نہیں کرتا کہ اس کا کھانا پینا کہاں سے ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی پرواہ نہیں کرتا کہ دوزخ کے دروازوں میں سے اس کو کس دروازے میں سے داخل کرے. ایکس پہ ہمیں فالو کر لیجئے, فیس بک پیج پہ لائک کر لیجئے, یوٹیوب چینل پہ ہمیں سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیجئے. آئیے مل کے ذرا تجدید عہد وفا کرتے ہیں. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. اللہ تعالیٰ آپ کا, ہمارا, ہم سب کا, پاکستان کا اور امت مسلمہ کے لیے اور میرے آپ کے فلسطین کے لیے ضرور دعا کیجیے گا. حامی ناصر ہو. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جلوائے حق نوما پیارے غوث الورا, جلوائے حق نوما پیارے غوث الورا, بہرے لطف و عطا پیارے غوث الورا, بہرے لطف و عطا پیارے غوث الورا, دعوت صدق دی جس نے بچپن میں بھی, دعوت صدق دی جس نے بچپن میں بھی, رہبر و رہنما پیارے غوث الورا, رہبر و رہنما پیارے غوث الورا, حسن اخلاق احمد کا مظہر بھی ہے, حسن اخلاق احمد کا مظہر بھی ہے, بندہ کبریا
प्यारे गौसुलवरा बंदाए किबरिया प्यारे गौसुलवरा शाह खूबा ताज सुल्तान गौसे आजम दस्तगीर नाइबे महबूबे रहमान गौसे आजम दस्तगीर बंदाए किबरिया प्यारे गौसुलवरा बंदाए किबरिया प्यारे गौसुलवरा लिखी साजिद ने जो मनकबत आपकी लिखी साजिद ने जो मनकबत आपकी सब है रब की अता प्यारे गौसुलवरा सब है रब की अता प्यारे गौसुलवरा जलवाए हक नुमा प्यारे गौसुलवरा बहरे लुत्फो अता प्यारे गौसुलवरा।